بسم الله الرحمن الرحيم. تیرے غم کو جان کی تلاش تھی، تیرے جان اسار چلے گئے، تیری راہ میں کرتے تھے سر طلب، سر راہ گزار چلے گئے، تیری کج ادائی سے ہار کے شب انتظار چلی گئی، میرے ضبط حال سے روٹ کر میرے غم گسار چلے گئے، یہ حمید تھے جن کے لباس پر سر راہ سیاہی لکھی گئی، یہی داغ تھے جو سجا کے ہم سر بزم یار چلے گئے، نہ سوال وصل نہ عرض غم، نہ حکایتیں نہ شکایتیں، تیرے عہد میں دل زار کے سبھی اختیار چلے گئے، نہ رہا جنون رخ وفا، یہ رسم یہ دار کرو گے کیا، جنہیں جرم عشق پہ ناز تھا وہ گناہگار چلے گئے،